नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान कुरैशी। इस वक्त पूरे जुआ कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के हवाले से गहमा गहमी देखने को मिल रही है और हर उम्मीदवार लोगों को अपनी तरफ मायल करने के लिए तरह तरह के दावे कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है नौजवान सियासतदान मीर जुनैद, जो लंगेट असम्बली नशिस्त से ये इंतखाब आज़ाद उम्मीदवार के तौर लड़ रहे हैं। जी जुनैद साहब, आपका खैर मुकदम है रूबरू के आज के शुमारे में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका फैज़ान जी। जी जुनैद साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप अपना पहला असम्बली इंतखाब लड़ने जा रहे हैं। इस सफ़र तक पहुँचने के लिए आपको किन किन नशे व फराज से गुजरना पड़ा? ज़िंदगी एक कश्मकश है। मैं इन लोगों की तरह बॉर्न एंड बॉट अप विद गोल्डन स्पून तो नहीं हूँ। जो कुछ किया है अपनी मेहनत और अपनी मशक्क़त से किया है, और इनकी तरह मैं पॉलिटिकल एसआरओ भी नहीं हूँ कि सजाद गनी लोन साहब का दिया हुआ सारा कुछ मिला, रशीद इंजीनियर को पीसी का दिया हुआ मिला, उमर अब्दुल्ला को फारूक साहब को शेख अब्दुल्ला साहब का, महबूब जी को मुफ्ती साहब का। तो मुझे जो है, हमारी मेहनत हमेशा ये रही है कि सुई के उस टिप से हमें हर दिन कुआं खोदना पड़ता है और उसी कुएं से पानी पीना पड़ता है। ये हमारी मशक्क़त है, ये हमारी मेहनत है, और इंशाअल्लाह ताला जो दिल से मेहनत की जाती है, जो नेत खुलूस से मेहनत की जाती है, वो मेहनत रंग लाती है। सियासत के मैदान में आने का मकसद क्या है? सियासत इबादत है जी। और इबादत हर कोई करना चाहता है। तरह तरह की इबादतें हैं और आए हैं खिदमत खलक करने। लोगों के जो रोज़मर्रा के मामलात है, रोज़मर्रा के जो इश्यूज़ हैं, इनको अजाला करने आए हैं। जो नौजवान को घुटन महसूस हो रही है, जो यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट है, जो यहाँ पे नौजवानों को PSAs लगे हैं, UAPA में बंद है, अननेसेसरी हरासमेंट हो रही है, और जो लोकल इश्यूज़ है, जो ज़रूरियत ज़िंदगी के मामले हैं, वो इश्यूज़ पे बात करने के लिए और उन इश्यूज़ का रिजॉल्व करने के लिए मैं पॉलिटिक्स में आया हूँ। जी जुनैद साहब, यहाँ पर और भी कई उम्मीदवार मैदान में हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि लोग आपको वोट क्यों दें और आप उनसे बेहतर और मुख्तलिफ कैसे हैं? देखो, मुझे कोई पॉलिटिकल बैगेज है नहीं। मैंने इनकी तरह कत्लो गारत नहीं कराई है, मैंने इनकी तरह लोगों को फांसियाँ नहीं दिलवाई हैं, मैंने इन लोगों की तरह रात के अंधेरे में किसी को उठवाया नहीं है और दिन के उजाले में उसको छुड़वाया। हमने कभी ऐसा काम किया नहीं, और हमारे हाथों में खून की मेहंदी नहीं लगी है, ना ही हमारे कपड़े पे कोई खून की छींट है। एक पाक साफ दामन इंसान हूँ और हक और लड़ाई की लड़ाई लड़ रहे हैं जी। और सही और झूठ की लड़ाई है। तो लोगों को फैसला करना है, ये हक का साथ देंगे या बातिल का साथ देंगे, सही का साथ देंगे या झूठ का साथ देंगे। फैसला लोगों के हाथ में है। लोग समझते हैं सब कुछ, और हमने अपनी जितनी कोशिश करनी थी और कर रहे हैं, और आगे भी इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते रहेंगे। जुनैद साहब, आपके जो सियासी हरीफ है वो ये बता रहे हैं कि बीजेपी ने यहाँ से अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं किया और वो आपको बीजेपी प्रॉक्सी कह रहे हैं। जो ये ऐसी बात कर रहा है वो लोगों के मैंडेट को इंसल्ट कर रहा है। हमारा मैंडेट लोगों का मैंडेट है जी। ये किसी RSS और BJP का मैंडेट नहीं है, ना ये किसी और सियासी जमात का मैंडेट है। ये मैंडेट जो है, इसमें लोगों का प्यार है, हमारे माँओं बहनों की दुआएं हैं, और एक नौजवान का भरोसा है, और इंशाअल्लाह ताला इसी चीज़ को लेके हम जो है आगे बढ़ रहे हैं, और इस मैंडेट की कदर करते हुए हम इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। और ये कल को मैं MLA नहीं बनूंगा, ये यहाँ के लोग बनेंगे, यहाँ के नौजवान बनेंगे, और यहाँ पे हर घर में हर फर्द MLA बनेगा।
اور یہ جو لوگ الزام تراشی کر رہے ہیں، باقی ساری بکواس نامہ جن کا یہ ہے، الیکشن میں ہر کوئی کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرتا ہے، تو کوئی ایسی بات اگر کر رہا ہے تو یہ جو جتنے اپنے ہمارے ساتھی ہیں، جتنے سپورٹر ہیں، یہ لنگیٹ کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کی توہین کرتے ہیں۔ جی جنید صاحب، اگرچہ آپ نے کئی مرتبہ انتخابی مہم کے دوران اپنا پاور شو کیا، لیکن آپ کے سیاسی حریف یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کا ووٹ بینک جو ہے وہ صرف لنگیٹ ٹاؤن تک ہی محدود ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ 8 اکتوبر کو پتہ چلنا ہے۔ ٹپنیوں پہ میں یقین نہیں کرتا ہوں، کس کو جا بولنا ہے بولیں، ہمیں مطلب جو ہے وہ 8 اکتوبر کو جو نتائج نکلیں گے وہیں پہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا ہے۔ تو ابھی ٹپنیاں کر کے، ابھی یہ ساری چیزیں کر کے کچھ حاصل نہیں ہونا، اور اس میں ریاکشن دینا اپنا ٹائم ضائع کرنے کے برابر ہے۔ آپ یہاں پر اپنا سب سے بڑا سیاسی حریف کس کو مانتے ہیں؟ کسی کو نہیں، کسی کو نہیں؟ کسی کو بھی نہیں، کوئی ہے ہی نہیں۔ چور چکاٹے میرے سیاسی حریف نہیں ہو سکتے ہیں۔ جن لوگوں نے یہاں پہ کل تک رائے شماری بھیجی، جن لوگوں نے یہاں تک کل کو باقی ساری چیزیں کری، وہ ہمارے سیاسی حریف نہیں ہو سکتے۔ کل تک ایک بات کرتے تھے، آج کچھ اور بات کر رہے ہیں۔ وہ جو لوگ ہمیشہ یہاں لوگوں کو دھوکہ دیتے آئے، وہ جو لوگ یہاں لوگوں کو ہمیشہ بیوقوف بناتے آئے، وہ میرے سیاسی حریف نہیں ہو سکتے ہیں۔ کل تک رائے شماری تھی، آج رائے شماری کہیں نہیں ہے۔ کل تک اچیویبل نیشنہوڈ تھا، آج کہیں نہیں ہے۔ کل تک سیلف رول کہہ رہے تھے، آج سیلف رول کہیں نہیں ہے۔ کوئی آٹونومی کہہ رہا تھا، آج آٹونومی کہیں نہیں ہے۔ آج انہوں نے نیا ترانہ اٹھایا، جی ہم مسئلہ کشمیر کو حل کریں گے۔ جو مسئلہ کشمیر گیلانی صاحب حل نہیں کر پایا، جو مسئلہ کشمیر نواز شریف، پرویز مشرف، اٹل بہاری واجپئی جی نہیں حل کر پائے، اقوام متحدہ حل نہیں کر پایا، اور یہ لوگ آج مسئلہ کشمیر حل کرنے نکلے ہیں۔ مطلب شرم ان کو نہیں آتی ہے، لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، کب تک؟ تو ان چیزوں سے جو ہے مجھے صرف ایک ہی چیز سمجھ آ رہی ہے، یہ زیادہ دیر چیزیں نہیں چلنی ہیں، یہ زیادہ دیر یہ جو جھوٹ فریب کی سیاست ہے اتنی دیر نہیں چلے گی۔ اور اس میں سے کون ہی سیاسی حریف ہے؟ سیاسی حریف ایک سوچ ہوتی ہے، ایک وچار سیاسی حریف ہوتی ہے۔ کوئی پرسنل معاملے کو لے کے کسی کے ساتھ ذاتی اختلاف ہوں، وہ سیاسی حریف نہیں ہو سکتا ہے۔ جس کی کوئی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہی نہیں، جس کی کوئی سیاسی سوچ ہی نہیں، وہ کیسے میرا سیاسی حریف ہو سکتا ہے؟ آپ ہی بتاؤ۔ جی جنید صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، اگر لنگیٹ کانسٹیچوئنسی کے لوگوں نے جیت کا صحرا آپ کے سر باندھا تو آپ کے پاس کیا عزائم ہے، کیا روڈ میپ ہے لنگیٹ کانسٹیچوئنسی کو آگے لے جانے کے حوالے سے؟ دیکھو، سمپل سی بات ہے، یہ میں ایم ایل اے نہیں بنوں گا، یہ یہاں کا بچہ ہر گھر کا ایک ایک افراد جو ہے ممبر آف اسمبلی بنے گا۔ اور جب یہ لوگ خود ایم ایل اے بنیں گے، خود فیل کریں گے کہ نہیں، اس نوجوان نے ہمیں طاقت دی، ہمارے ووٹ کا، ہمارے حق کا حاصل دیا، تو ایک امپاورمنٹ ہوگی۔ کیونکہ ابھی تک یہاں لوگوں کو ووٹ ڈال کے بھی کچھ نہیں ملا، ووٹ نہ دے کے بھی کچھ نہیں ملا۔ بٹ اتنا میں ضرور یہ کہوں گا کہ ان کو میں ایک پولیٹیکل لیجیٹیمیسی دوں گا، ان کو میں امپاور کروں گا۔ یہ جس دفتر میں جائیں گے ایز ایم ایل اے جائیں گے، ایک عزت سے جائیں گے، ایک وقار سے جائیں گے، اپنے کام کر کے آئیں گے۔ اور اس پاور کو میں بہت ڈیسینٹرلائز کروں گا، یہ گھر گھر تک میں یہ طاقت پہنچاؤں گا۔ اور یہی ہوگا کہ اگر آج میں کسی کی سفارش کروں تو وہ بذات خود ایک میر جنید کرے گا، اور کل کو یہ لوگ جیسے آپ نے کہا آپ کا صحرا باندھیں گے، تو کل جب میں کسی کی سفارش کروں گا تو یہاں کا 1,11,000 ووٹر کرے گا، اور فرق یہی ہے اور کیا ہے۔ جی جنید صاحب، اپنے مصروفیات کے باوجود وقت نکالا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے نوجوان سیاستدان میر جنید صاحب، اور یہ بھی جیت کے حوالے سے پر امید ہے، لیکن آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔
روبرو کے اگلے شمارے میں ہم کسی اور مہمان کے ساتھ بات کریں گے. تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.